पिछले चार रुकुओं के अंदर इन हौसला शिकन हालात का मुकाबला करने के लिए उन्हें सब्र सिबात और तवक्कुल अल्लाह की तरफ दावत दी गई थी और अब यहां से दीन का एक जामे नुस्खा दिया जा रहा है जिसकी वजह से पूरे दीन के ऊपर अमल करना आसान हो जाए। पिछले चार रुकुओं में सब्र सिबात तवक्कुल अल्लाह की तलकीन की जा रही थी ताकि वो इन हौसला शिकन हालात का पामर्दी से मुकाबला कर सके, और अब यहां से दीन का एक जामे नुस्खा बताया जा रहा है जिसकी वजह से पूरे दीन के ऊपर अमल करना मुसलमानों के लिए आसान हो जाए। फरमाया गया उतलु मा उहिय इलैक मिनल किताबि वाकिमिस सलाह इन सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर वलज़िक्रुल्लाह अकबर, कि आप उस चीज की तिलावत कीजिए जो आपकी तरफ वही की गई है, यानी कुरान हकीम की तिलावत कीजिए। तिलावत का मतलब जबान की हरकत नहीं है, बल्कि तिलावत के मफहूम में बहुत सारी बातें दाखिल हैं। अरबी में बोला जाता है जाओ वाहिदन तिलवलाखर, वो यके बात दिख रहा है तो वहां तिल्व का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, जाओ वाहिदन तिलवलाखर यके बात दिख रहे हैं। इसका मतलब यह है कि कुरान हकीम को एक बार पढ़ना काफी नहीं है, बार बार उसकी तिलावत करना जरूरी है। इसलिए कि तिलावत के मफहूम में यके बात दीगरे होना दाखिल है। तो कुरान हकीम की बार बार तिलावत कीजिए। तिलावत के मफहूम में यह भी है कि आप जो कुछ पढ़ रहे हैं उसको समझें। तिलावत के मफहूम में यह भी दाखिल है कि आप जो कुछ समझ रहे हैं उस पर अमल करें। तिलावत के मफहूम में यह भी दाखिल है कि आप जो कुछ पढ़ रहे हैं, अमल कर रहे हैं, समझ रहे हैं, दूसरों तक पहुंचाएं। ये सारी बातें लफ्ज़ तिलावत के जामे मफहूम जामे लफ्ज़ के अंदर दाखिल। तो आप कुरान की तिलावत कीजिए, कुरान को समझिए, कुरान के ऊपर अमल कीजिए, कुरान को दूसरों तक पहुंचाइए, कुरान का पैगाम दूसरों तक आप पहुंचाइए। यह है एक पहला नुस्खा तिलावत कुरान का। और उसके बाद वाकिमिस सला, दूसरा नुस्खा है इकामत सला। कुरान की तिलावत करते रहिए, उसके साथ साथ आप नमाज को कायम कीजिए। और उसके बाद नमाज का फायदा बताया गया इन सलात तन्हा अनिल फहशाय वल मुनकर, नमाज बेहयाई की बातों और फजूल कामों से रोक देती है। आप एक सवाल कर सकते हैं कि हम बहुत सारे नमाजियों को देखते हैं कि वो नमाज पढ़ते हैं, बहुत सारी बुराइयों में मशगूल रहते हैं, तो उसका एक मतलब तो ये है कि जो आदमी मुसलसल नमाज पढ़ता है अगर किसी बुराई में मुब्तला है तो अल्लाह तबारक व तआला नमाज की बरकत से धीरे धीरे उसको उस बुराई से निकलने का रास्ता बता देगा और आदमी उस बुराई को छोड़ देगा। एक हदीस मेरी नजर से गुजरी थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक आदमी ने कहा कि अल्लाह के रसूल, एक आदमी नमाजी है मगर चोरी करता है, उसकी आदत है चोरी करने की। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर वो नमाज का पाबंद है तो नमाज की बरकत की वजह से वो चोरी छोड़ देगा। गोया नमाज
بے حیائی کی چیزوں اور فضول باتوں سے منکر چیزوں سے روک دیتی ہے. تو یہ سوال کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے نمازی نماز پوری پابندی کے ساتھ ادا کرتے ہیں مگر وہ بہت ساری برائیوں میں مشغول رہتے ہیں, تو اس کا ایک جواب اور دیا جا سکتا ہے کہ ٹھیک ہے, نماز آدمی کو برائیوں سے روکتی ہے جس طرح یہ کہا جاتا ہے کہ دوا آدمی کو فلاں بیماری سے روکتی ہے, فلاں دوا فلاں بیماری سے آدمی کو روکتی ہے, مگر دوا کے اثر کے لیے تین شرطیں ہیں. ایک تو آدمی دوا کو پابندی کے ساتھ استعمال کرے, دوسرے ڈاکٹر کے پرسکرپشن سے استعمال کرے, اور تیسرے دوا جب تک استعمال کر رہا ہے کوئی ایسی چیز نہ استعمال کرے جو دوا کے اثر کے مخالف ہو اور دوا کے اثر کو زائل کر دے. ان تین شرطوں کے ساتھ اگر دوا استعمال کرتا ہے تو اس کا مرض اس کی بیماری دور ہو جائے گی, مگر ان شرائط کو اگر نہ پورا کرے, دوا کھاتا رہے لیکن اس کو اس کے مرض سے نجات نہیں ملے گی. ایسے ہی آدمی نماز پڑھے مگر نماز کے اوپر اثر انداز ہونے والی چیزیں نہ استعمال کرے تاکہ اس کی نماز متاثر نہ ہو. تو نماز کی اہمیت اور نماز کا فائدہ اپنی جگہ ہے, مگر جب تک اس کو تمام شرطوں کے ساتھ نہ پڑھا جائے تب تک نماز اس طریقے سے کارگر نہیں ہوگی جس طریقے سے دوا کے شرائط اگر ملحوظ نہ رکھے جائیں تو دوا بے اثر ہوتی ہے. تو تلاوت قرآن اور دوسرے نماز کا قائم کرنا اور تیسرے ولذکر اللہ اکبر, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر, مسلسل اللہ کا ذکر کرتے رہے, تسبیحات ہیں, تحمیدات ہیں, بہت ساری دعائیں ہیں, یہ تمام چیزیں اللہ کے ذکر میں آ رہی ہیں. تو اللہ کا ذکر کرتے رہیے, قرآن حکیم کی تلاوت کرتے رہیے, نماز پڑھتے رہیے. یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی آدمی ان تین چیزوں کو جن کو ملا کر کے ایک نسخہ بنا دیا گیا ہے ان کو اگر استعمال کرے, اس نسخے کو اگر اپلائی کرے تو پورے دین کے اوپر عمل کرنا اس کے لیے ممکن ہو جائے گا اور آسان ہو جائے گا. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امی ہونے کی دلیل دی جا رہی ہے, اور آپ کے امی ہونے کی وجہ سے قرآن حکیم کے منزل من اللہ ہونے پر دلیل لائی جا رہی ہے. ایک تو آپ امی ہیں, آپ کا امی ہونا در حقیقت قرآن کے من جانب اللہ ہونے کی دلیل, تو پہلے آپ کا امی ہونا ثابت کیا جائے. آپ پڑھے لکھے نہیں تھے, آپ کسی اسکول میں نہیں گئے, آپ کسی کالج میں نہیں گئے, آپ کسی لائبریری میں نہیں گئے, آپ کو لکھنا نہیں آتا تھا, آپ کو پڑھنا نہیں آتا تھا. صلح حدیبیہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوا دیا تھا محمد الرسول اللہ, تو صلح نامے پر جب دستخط کی بات آئی تو کفار قریش نے کہا کہ رسول اللہ اگر ہم آپ کو مان لیں تو جھگڑا کس لیے, لہذا آپ رسول اللہ کاٹ کر کے وہاں محمد ابن عبداللہ لکھیے, محمد کے بعد رسول اللہ نہیں ابن عبداللہ لکھیے, عبداللہ کے بیٹے محمد, ہم آپ کو رسول نہیں مانتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا کہ رسول اللہ کاٹ کر کے وہاں ابن عبداللہ لکھو. کہا اللہ کے رسول میں نہیں کاٹتا, میں نہیں کاٹوں گا. کہا کہ ٹھیک ہے, کہاں ہے ذرا بتائیے. تو انگلی رکھ دی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے, تو آپ نے محمد رسول اللہ کو کاٹ دیا اور اس کی جگہ پر محمد ابن عبداللہ لکھا گیا. تو آپ کو پڑھنا بھی نہیں آتا تھا, آپ کو لکھنا بھی نہیں آتا تھا. امی ہونے کے بعد قرآن حکیم کے اندر جو اصول بیان کیے گئے ہیں ان اصولوں کو بیان کرنا در حقیقت آپ کے نبی ہونے کی دلیل اور قرآن کے منزل من اللہ ہونے کی دلیل تھی. کہ ایک آدمی پڑھا لکھا نہیں ہے, امی ہے, یہ اتنی اعلیٰ درجے کی باتیں کیسے کرتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی بات نہیں ہے, زبان اس کی ہے, بات کسی اور کی ہے. تو گویا آپ کا امی ہونا در حقیقت قرآن کے من جانب اللہ ہونے کی دلیل, تو پہلے یہ ثابت کیا جائے کہ آپ امی تھے کہ نہیں. نقلی دلیل دی گئی, وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون,
اے ہمارے رسول آپ اپنے داہنے ہاتھ سے لکھ نہیں سکتے, آپ پڑھ نہیں سکتے کسی کتاب کو, اگر ایسا ہوتا کہ آپ لکھ سکتے ہو پڑھ سکتے تب باطل پرستوں کو شبہ ہوتا کہ اسے لکھنا آتا ہے اسے پڑھنا آتا ہے, اس نے خود ہی بنا لیا ہے, چونکہ آپ کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا لہذا اب باطل پرست اعتراض نہیں کر سکتے کہ قرآن آپ کا بنایا ہوا ہے, اس لیے کہ آپ کو لکھنا نہیں آتا آپ کو پڑھنا نہیں آتا. اچھا یہ تو نقلی دلیل ہوئی, عقلی دلیل کیا ہے کہ آپ امی تھے پڑھے لکھے نہیں تھے, اس لیے کہ اگر آپ پڑھے لکھے تھے تو آپ کا پڑھانے والا کون, کہتے تھے کہ فلاں آدمی ہے فلاں یہودی ہے یا فلاں عیسائی ہے, تو سوال یہ ہے کہ اگر آپ کا معلم آپ کو تعلیم دینے والا آپ کا ٹیچر آپ کا پڑھانے والا اگر یہودی تھا تو پورے قرآن حکیم میں یہودیوں کی بری عادتوں کو کیوں بیان کیا گیا ہے اور اس پر اللہ تبارک و تعالی کے عذاب کا ذکر کیوں کیا گیا ہے, ان کی حرام خوری کا تذکرہ, ان کی بدکاریوں کا تذکرہ, انبیاء کے قتل کا معاملہ, سود خوری کا معاملہ, یعنی دنیا کا کون سا ایسا پاپ تھا جو یہودیوں کا نہیں تھا؟ تو اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معلم یہودی تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کے خلاف کیسے بولتے جبکہ پورا قرآن حکیم ان کے رد میں بھرا پڑا ہے, ان کی عادتوں کی قباحت اور ان کی عادتوں کی شناخت سے بھرا پڑا ہے. اسے پتا چلا کہ آپ کا معلم کوئی یہودی نہیں تھا, ورنہ پورا قرآن یہودیوں کے خلاف ہے. کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کا ٹیچر یہودی نہیں تھا بلکہ عیسائی تھا, آپ کا ٹیچر یا آپ کا معلم عیسائی بھی نہیں ہو سکتا ہے, اس لیے کہ عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں اور عیسائیوں کا ایک فرقہ ڈائریکٹ اللہ مانتا ہے اور عیسائیوں کا ایک فرقہ تین میں کا تیسرا مانتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے چھٹے پارے کے اندر ان تینوں باتوں کا رد کر دیا ہے کہ تینوں عقیدے والے تین میں کے تین, تین میں کے تیسرے, اور یہ عقیدہ کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ ہیں اور یہ عقیدہ کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, یہ عقیدہ رکھنے والے تینوں کی تینوں سب کافر ہیں. بتائیے اگر آپ کا معلم عیسائی ہوتا تو عیسائیوں کے رد میں ساری باتیں کیوں گئی ہیں؟ اور چلو مان لیتے ہیں کہ آپ کا استاذ نہ یہودی تھا اور نہ عیسائی تھا بلکہ کوئی مشرک تھا, ظاہر ہے کہ پورا قرآن شرک کی تردید سے بھرا پڑا ہے, بتوں کی تردید سے ان کی عبادت سے بھرا پڑا ہے, تو آپ کا معلم کوئی مشرک کیسے ہو سکتا ہے کوئی کافر کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا عقلی طور پر بھی یہ ثابت ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے, دنیا میں آپ کا کوئی معلم نہیں تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قرآن حکیم کی آیتیں اترتی تھی, زبان آپ کی ہوتی تھی بات اللہ تبارک و تعالیٰ کی. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امی ہونے کی دلیل دی گئی اور آپ کے امی ہونے سے قرآن کے منزل من اللہ ہونے کی دلیل آئی. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ ایمان اتنی قیمتی شے ہے کہ اس کے لیے گھر بار کو قربان کیا جا سکتا ہے, یعنی ایمان کے لیے گھر بار کو قربان کیا جا سکتا ہے مگر گھر بار کے لیے ایمان کو قربان نہیں کیا جا سکتا. یہ اتنی قیمتی شے ہے, ایمان کے لیے گھر بار کو قربان کیا جا سکتا ہے اور کرنا چاہیے لیکن گھر بار کے لیے ایمان کو داؤں پر نہیں لگانا چاہیے. آج یہی معاملہ ہو رہا ہے, ہم گھر بار کے لیے اپنے ایمان کو داؤں پر لگانے کے لیے تیار ہیں, ایمان کے لیے اپنے گھر بار کو داؤں پر لگانے کے لیے تیار نہیں. کہا گیا اگر گھر بار گھر میں رہتے ہوئے ایمان کے اوپر عمل کرنا مشکل ہو جائے تو وہاں سے نکل جاؤ, اور اللہ تعالی نے کہا یا عبادی اے میرے بندو ان ارضی واسعہ میری زمین بہت وسیع ہے, جہاں ایمان کے اوپر عمل کرنا مشکل ہو جائے وہاں سے چلے جاؤ, جہاں پر آرام سے تم ایمان کے تقاضوں پر عمل کر سکو. اچھا اب سوال یہ پیدا ہوا کہ جمع جمایا دھندا بنا بنایا مکان یہ چھوڑ کر کے اگر آپ دوسری جگہ جائیں تو کہیں موت نہ آ جائے, موت نہ آ جائے,
کوئی مار نہ دے یا کوئی تکلیف نہ ہو جائے, بھوکوں نہ مر جائیں, تو اللہ تبارک نے کہا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر آدمی کو ایک دن مرنا ہے. تو مسئلہ یہ نہیں کہ جان کیسے بچائی جائے, مسئلہ یہ ہے کہ ایمان کیسے بچایا جائے. اگر آدمی یہ کہے کہ گھر سے نکلنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ جان چلی جائے, تو اس کا جواب دیا جا رہا ہے ایک دن تو سب کو مرنا ہی ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر آدمی کو ایک دن مرنا ہے. لہذا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جان کیسے بچائی جائے, مسئلہ یہ ہے کہ ایمان کیسے بچایا جائے. اور اس کے بعد کہا کہ اگر باہر نکل گئے تو دھندا تو چھوٹ گیا, جمع جمایا گھر چھوٹ گیا, روزی کیسے ملے گی؟ اس کا جواب دیا جا رہا ہے, یہ پرندے دیکھ رہے ہو, وَقَائِم مِن دَابَّتِ اللَّهَ تَحْمِلُ رِزْقَهَا, کتنے پرندے ہیں, کتنے اللہ کے بندے ہیں, کتنی مخلوقات ہیں, کیا وہ اپنا دانا پانی اپنے ساتھ رکھتے ہیں, اپنے ساتھ لیے پھرتے ہیں؟ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ پرندوں کو رزق دیتا ہے کہ صبح اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں شام میں واپس آتے تو پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ پرندوں کو رزق دینے پر قادر ہے تو کیا وہ تمہیں رزق نہیں دے سکتا؟ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ ایک دیمک ہوتی ہے تقریباً 20 لاکھ انڈے ایک ساتھ دیتی ہے, اتنی چھوٹی سی دیمک انڈے دیتی ہے تو انڈوں کی تعداد 20 لاکھ ہوتی ہے. جو دیگر حشرات الارض کیڑے مکوڑوں کی محبوب غذا ہے وہ سب کھا لیتے ہیں, اور 20 لاکھ انڈوں میں سے تقریباً 400-500 انڈے بچتے ہیں جس سے اس دیمک کی نسل چلتی ہے. اسی طرح ایک کتاب میں نے پڑھا کہ ایک خاص قسم کا الو ہوتا ہے, وہ رات کی تاریکی میں بیٹھ جاتا ہے اور ایک خاص قسم کا ریڈیشن خارج کرتا ہے, اشعاع, ایک خاص قسم کا اشعاع, ایک خاص قسم کا ریڈیشن اپنے آنکھوں سے نکالتا ہے. تھوڑی دیر کے اندر اس ریڈیشن کو دیکھ کر کے ایک چڑیا آ کر کے اس کے سامنے چھوٹی سی بیٹھ جاتی ہے, الو اس کو پکڑ لیتا ہے, کھا لیتا ہے. صفی اورنگ آبادی نے بہت اچھا کہا کہ کسی کا رزق رک سکتا نہیں خلاق اکبر سے, کسی کا رزق رک سکتا نہیں خلاق اکبر سے, صفی پتھر کے کیڑے کو غذا ملتی ہے پتھر سے. اللہ تبارک و تعالی بعض کیڑوں کو پتھر کے اندر رکھتا ہے اور پتھر کے اندر اس کو غذا دیتا ہے. اب بتائیے, جو خالق اپنی ایک چھوٹی مخلوق کو پتھر کے اندر غذا دے سکتا ہے, اور ایک جانور ہوتا ہے, ایک کیڑا ہوتا ہے جس کا نام ہے سمندر, یہ جو دریا اور سمندر ہم لوگ بولتے ہیں وہ سمندر نہیں ہے, وہ سمندر ہے, میم پر پیش ہے, وہ سمندر کہیے اس کو, اور میم پر زبر اگر آپ پڑھیں گے سمندر, تو ایک کیڑا ہوتا ہے جو آگ میں زندہ رہتا ہے, جیسے ایک گندگی کا کیڑا ہوتا ہے, اس کو گندگی سے اتنی عادت خوگر ہو جاتا ہے, گندگی کا عادی ہو جاتا ہے کہ اگر اس کو گندگی سے نکال لیجئے تو مر جاتا ہے, وہ خوشبو کا عادی نہیں ہے, اس کو خوشبو میں رکھ دیا جائے تو مر جائے گا, اس لیے کہ وہ عادی ہے گندگیوں کا. ایسے ہی ایک کیڑا ہوتا ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی آگ میں رکھ کر کے زندگی دیتا ہے, اسے آگ سے نکال لیا جائے تو مر جائے گا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک مخلوق مچھلی ہے, اگر اس کو پانی سے نکال لیا جائے تو تڑپ تڑپ کر کے مر جائے گی. تو کسی کو پانی سے نکال لیا جائے کسی مخلوق کو تو تڑپ تڑپ کر کے مر جائے, کسی کو آگ سے نکال لیا جائے تو وہ مخلوق مر جائے. کہاں کہاں کیسی کیسی جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مخلوقات کی پرورش کرتا ہے اور اس کا رزق ان تک پہنچاتا ہے. تو اپنا ایمان بچاؤ, یہ ایک بنیادی بات ہے, ایک بنیادی چیز ہے, اپنا ایمان بچاؤ کسی بھی قیمت پر. رہا دنیا کا معاملہ, سوال ہے دنیا, اس کا جواب دیا جا رہا ہے, وما هذه الحیات الدنیا الا لهم ولعب وان الدار الاخرۃ لهی الحیوان لو كانوا يعلمون. کیا شباب ہے اور کیا پیاری بات ہے, ہر شبہ کا جواب دیا جا رہا ہے. جمع جمائے دھندا ہے, چھوڑ کر باہر نکلے موت آ جائے تو سب کو مرنا ہے, مسئلہ یہ نہیں کہ جان کیسے بچائی جائے, مسئلہ ایمان کیسے بچائی جائے. سیٹلڈ دھندا, جمع جمائے دھندا چھوڑ کر کے باہر نکلے, اب روزی کا معاملہ, کتنے جانور ہیں جو اپنی روزی اپنے ساتھ رکھتے ہیں. اللہ پرندوں کو روزی دیتا ہے, کیڑوں کو روزی دیتا ہے, تمہیں بھی روزی دے گا. اب سوال یہ ہے کہ دنیا, دنیا کے بارے میں جواب دیا جا رہا ہے, وما هذه الحیات الدنیا الا لهم ولعب وان الدار الاخرۃ لهی الحیوان لو كانوا يعلمون. دنیا کی زندگی کھیل اور تماشے کی سوا کچھ نہیں ہے,
آخرت کی زندگی ہمیشہ باقی رہنے والی، کاش کے لوگ سمجھ لیتے، جان جاتے۔ یہاں لہو لعیب کہا گیا، آپ نے بچوں کو دیکھا ہوگا دریا کے کنارے یا جہاں ریت رہتی ہے، گاڑی سے لا کر کے ریت کہیں ڈال دی گئی، تو چھوٹے سے بچے آتے ہیں اور ریت کے ڈھیر کے پاس بڑی دیر تک ریت کے گھروں دے بناتے ہیں، گھر بناتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا بناتے رہتے، کھیلتے رہتے، اور اس کے بعد تھک جاتے ہیں تو گھر ویسے بنا کا بنا چھوڑ کر کے واپس چلے جاتے ہیں، اور تھوڑی دیر کے بعد ہوائیں ان گھروں کو برابر کر دیتی، پتہ ہی نہیں چلتا یہاں گھر تھا کہ نہیں۔ ایسے ہی انسانی زندگی کا حال ہے اور دنیا کا حال ہے، آدمی دنیا کے اندر سر مارتا رہتا ہے، کافر دنیا کے پیچھے دوڑتا رہتا ہے، دوڑتا رہتا ہے، اور اس کے بعد جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو سوائے چند گز کپڑے کے کچھ نہیں لے جاتا ہے یہاں سے۔ تو جیسے بچے کھیلتے ہیں، گھروں دے بناتے ہیں، واپس ہوتے ہیں تو انہیں تکان کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا، ایسے ہی ایک دنیا پرست آدمی، ایک کافر جو زندگی بھر دنیا کے پیچھے لگا رہتا ہے، دنیا سے جاتا ہے تو سوائے تکان کے اسے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی، چند گز کپڑے اور چند گز زمین کے علاوہ اسے کچھ نہیں ملتا۔ یہ کتنی تلخ حقیقت ہے، وما هذه الحیات الدنیا الا لہ و لعب و ان الدار الاخرۃ لہی الامان۔ دنیا کے اوقات بتا دی گئی کہ دنیا کے اوقات کیا ہے، بتا دیا گیا، ان ہری بھری چیزوں کے پیچھے بچھو چھپے ہوئے ہیں، اس ہریالی کے پیچھے سانپ چھپے ہوئے ہیں۔ ذرا دنیا کی ٹیپ ٹاپ کا معاملہ ایسے ہے جیسے ہریالی کے پیچھے کہیں کوئی خطرناک جانور چھپا ہوا ہو، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہری ہری گھاس ہے، ہو سکتا ہے اس ہری ہری گھاس کے اندر کوئی بچھو بیٹھا ہو، اس ہری ہری گھاس کے پیچھے کوئی سانپ بیٹھا ہو۔ دنیا کی ٹیپ ٹاپ کا معاملہ ایسے ہی ہے کہ ہر رانائی کے پیچھے، ہر دلکشی کے پیچھے، ہر دل فریبی کے پیچھے، ہر عیش و عشرت کے پیچھے زہر ہے ایمان کے لیے، اور وہ انسان کے ایمان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ کیسی کیسی نصیحتیں، کیسی کیسی معجزتیں قرآن حکیم میں ہیں، اگر آدمی پڑھے اس کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، اور اسے تمام دنیا کی رانائیوں اور دل فروغیوں کے اوقات معلوم ہو جائے کہ ان کے اوقات کیا ہے۔ اس کے بعد سورہ روم شروع ہوتی ہے، اس سے پہلے ایک بات بتائی گئی کہ امن تلواروں سے، ہتھیاروں سے نہیں قائم ہوتا، اس لیے کہ اگر ایک ملک ہتھیار جمع کرتا رہے تو دوسرا ملک ڈر کے مارے وہ بھی ہتھیار جمع کرنے لگے گا، یہ دیکھے گا اس کے پاس کتنا ہتھیار ہے تو میں اس سے زیادہ ہتھیار جمع کروں، وہ یہ دیکھے گا کسی کے پاس کتنا ہتھیار ہو گیا تو وہ یہ کوشش کرے گا کہ میں اور زیادہ ہتھیار جمع کروں۔ تو ہتھیاروں سے امن قائم نہیں ہوتا، اسی طرح قانون سے بھی امن قائم نہیں ہوتا، اس لیے کہ قانون چلتا ہے بدن کے اوپر، روح کے اوپر قانون نہیں چلتا۔ اسی طرح عقل سے بھی امن قائم نہیں ہوتا، اس لیے کہ عقل اخلاق کتابیں نہیں ہوتی، وہ یہ دیکھتی ہے کہ فائدہ کس میں ہے، اگرچہ اس فائدے کے پیچھے ہزاروں نقصانات چھپے ہوئے ہوں، پتا یہ چلا کہ امن قائم نہیں ہو سکتا ہتھیاروں کے ذریعے، امن قائم نہیں ہو سکتا تلواروں کے ذریعے، امن قائم نہیں ہو سکتا قانون کے ذریعے، امن قائم نہیں ہو سکتا عقل کے ذریعے، امن قائم ہو سکتا ہے تو ایسے قانون کے ذریعے جس قانون کے اندر اعتدال ہو، اور وہ قانون اللہ تبارک و تعالیٰ کا عطا کردہ قانون۔ دنیا میں ایک گھنٹے کے اندر کتنے ریپ ہوتے ہیں، کتنے قتل ہوتے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ اس لیے کہ قانون تو ہے مگر قانون کے نفاذ میں سستی برتی جا رہی ہے۔ ایک ریپسٹ کو اگر سرعام سولی دے دی جائے یا زمین میں گاڑ کر کے اسے پتھروں سے مار مار کر ہلاک کر دیا جائے، تو کوئی بھی آدمی ریپ کرنے سے پہلے ایک دو دفعے نہیں، ایک ہزار بار سوچے گا۔ اور اسلام صرف قانون نہیں بناتا بلکہ قانون کے نفاذ کی تاکید کرتا ہے، قانون نافذ کیا جائے، قانون بنانا اصل نہیں ہے بلکہ قانون کا نافذ کرنا اصل ہے۔ اس کے بعد سورہ روم شروع ہوتی ہے، در حقیقت یہ سورہ کریمہ اس وقت نازل ہوئی جب رومیوں میں اور فارسیوں میں جنگ ہوئی۔ ذرا پیچھے چل کر کے ایک ریویژن سامنے رکھ لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی 570 عیسوی میں، برابر نبوت ملی آپ کو 610 میں، اچھا
عیسائیوں کے درمیان روم کے اور مجوسیوں کے درمیان فارس میں رہنے والے, مجوسیوں میں فارس کے اور عیسائیوں سے جو روم کے رہنے والے تھے, دونوں میں جنگ شروع ہوئی 602 میں اور یہ مسلسل 12 سال تک جاری رہی. 614 میں یہ جنگ بند ہوئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 571 یا 570 میں پیدا ہوئے, 610 میں آپ کو نبی بنایا گیا, اور 602 کے اندر فارسیوں کے درمیان اور عیسائیوں کے درمیان, ایران فارس اور روم ان کے درمیان جنگ جاری رہی 602 سے لے کر 614 تک, اور آخر میں جیت ہوئی فارسیوں کی جو آگ کی پوجا کرنے والے تھے. اب ظاہر ہے کہ رومی عیسائی تھے اور عیسائی یہ آخرت کو مانتے ہیں, اللہ کو مانتے ہیں, اس وجہ سے طبعی طور پر مسلمانوں کی ہمدردیاں عیسائیوں کے ساتھ تھیں اور کافروں کی ہمدردیاں مجوسیوں کے ساتھ تھیں جو آگ کی پوجا کرتے تھے. تو آگ کی پوجا اور بت کی پوجا ایک ہی ہے, لہذا ان کی طبعی ہمدردیاں کن کے ساتھ تھیں؟ دلی ہمدردیاں فارسیوں کے ساتھ جو آگ کی پوجا کرتے تھے, اور عیسائی چونکہ اللہ کو مانتے تھے, آخرت پر یقین رکھتے تھے, لہذا طبعی طور پر مسلمانوں کی ہمدردیاں کن کے ساتھ تھیں؟ عیسائیوں کے ساتھ تھیں. اور جب ایرانی بادشاہ نے رومی بادشاہ کو شکست فاش دی اور صلیب اعظم صلیب مقدس ان کا چھین کر کے لے کر چلا گیا اور بہت سارے علاقوں پر قابض ہو گیا, تو کافروں نے بڑی خوشیاں منائی اور مسلمانوں کو دلی تکلیف ہوئی. جب بھی مسلمان کہیں نظر آتے تو کفار میں چڑھاتے, کہتے جیسے ہمارے بھائیوں نے جو آگ کی پوجا کرتے تھے تمہارے بھائیوں کو دوڑا دوڑا کر کے کھدیڑ کھدیڑ کر کے مارا ہے, اسی طریقے سے ایک دن ہم تم کو مکہ سے کھدیڑ کھدیڑ کر کے نہ جانے کہاں بھیج دیں گے. تو اس طریقے سے مسلمانوں کو پریشان کیا جاتا رہا. ایسے ناموافق حالات میں جبکہ طبعی طور پر جیتنے کے آثار نہیں تھے رومیوں کے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیشین گوئی فرما دی سورہ کریمہ کو نازل کر کے, الف لام میم غلبت الروم, رومی لوگ اب مغلوب ہو گئے ہیں, ہار گئے ہیں. چند سالوں کے اندر رومی پھر غالب آ جائیں گے, غالب آ جائیں گے مجوسیوں کے اوپر اور اپنا علاقہ چھین لیں گے اور صلیب مقدس کو واپس لے آئیں گے. کفار مکہ نے اس پیشین گوئی کا مذاق اڑایا, کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے, اس لیے کہ طبعی اسباب تو اس کے خلاف ہیں. ارے رومی تو برسوں اب نہیں اٹھ سکتے, اتنے لوگ مارے جا چکے ہیں, اور اس وقت اس طریقے کی پیشین گوئی ایک مذاق کے سوا اور کیا ہے. لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس پیشین گوئی پر اتنا یقین تھا, انہوں نے عبید بن خلف سے شرط لگا لی. اس وقت شرط حرام نہیں ہوئی تھی, شرط لگانا حرام ہے, شرط لگانا حرام ہے دونوں طرف سے. تو ابو بکر نے شرط لگا لی, جبکہ شرط حرام نہیں ہوتی اس وقت, عبید بن خلف سے کہ اگر 3 سال کے اندر مسلمان رومی اگر نہیں جیتے تو 10 اونٹ میں تجھے دوں گا, ورنہ 10 اونٹ تو مجھے دے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ خبر پہنچی تو آپ نے فرمایا کہ یہاں کہا گیا للہ الامر من قبل ومن بعد ویومئذ یفرح المؤمنون, یہاں یہ کہا گیا ہے کہ چند سالوں کے اندر. بزر کا لفظ استعمال کیا گیا ہے, بزر کا استعمال 9 سے 10 سے کم پر بولا جاتا ہے. تو ایسا کرو اونٹوں کی تعداد بھی بڑھا دو اور 3 سال سے آگے 9 سال یا 10 سال یعنی مدت بھی بڑھا دو اور اونٹوں کی تعداد بھی بڑھا دو. لہذا انہوں نے کہا کہ 10 سال تک, 10 سال کے اندر اندر رومی غالب آ جائیں گے اور اونٹوں کی تعداد 10 سے لے کر 100 تک ہو گئی. اور طبعی اسباب اس کے خلاف تھے مگر پھر بھی جنگ دوبارہ شروع ہوئی, اور رومی پتہ نہیں کس طریقے سے فارسیوں کے اوپر غالب آ گئے. اور یہ خوشخبری مسلمانوں کو اس وقت ملی جب جنگ بدر میں وہ کافروں کو ہرا چکے تھے اور 70 لوگوں کو باندھ کر کے لے جا رہے تھے. اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں دوہری خوشی عطا فرمائی, ایک تو جنگ بدر میں کافروں سے جیتنے پر اور دوسرے یہ خوشخبری ملنے پر کہ آج رومی فارسیوں کے اوپر غالب آ گئے. یہ سورہ روم اس وقت نازل ہوئی, اس کے اندر در حقیقت ایک پیشین گوئی ہے, اور وہ پیشین گوئی حرف بحرف صادق ہوئی جبکہ طبعی حالات اجازت نہیں دے رہے تھے کہ یہ پیشین گوئی پوری ہو.
جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ قرآن حکیم سچ مچ منزل من اللہ، اس کے اندر جو بھی باتیں کہی گئی، جو بھی پیشین گوئیاں فرمائی گئیں، وہ ساری کی ساری مبنی برحق ہیں. اس کے بعد ایک بات کہی جا رہی ہے، وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ لَكَافِرُونَ، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے. وہ کہتے ہیں مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہے، موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم ہو جاتا، آگے شنے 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 کچھ بھی نہیں ہے. اب ایک سوال کیا جا رہا ہے، سوال یہ ہے کہ یہ بتاؤ کہ بہت سارے لوگ ہیں دنیا میں جو اچھے کام کرتے ہیں مگر انہیں اپنی اچھائی کا بدلہ دنیا میں نہیں ملتا، اور بہت سارے لوگ زندگی بھر برے کام کرتے رہتے ہیں مگر انہیں قانون نہیں پکڑ پاتا، وہ قانون سے بچتے رہتے ہیں، قانون کو ڈوج دیتے رہتے ہیں، قانون کو چکما دیتے رہتے ہیں زندگی بھر، وہ اپنے جرموں کی وجہ سے بھی پکڑ میں نہیں آتے اور دونوں اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. دیکھو، اچھے کام کرنے والوں کو دنیا میں ان کی اچھائی کا بدلہ نہیں ملا، برے کام کرنے والوں کو ان کی برائی کا بدلہ نہیں ملا. یہ اس بات کی کھلی ہوئی دلیل ہے کہ دنیا کے علاوہ ایک ایسا عالم ہونا چاہیے جہاں پر نیک کام کرنے والوں کی نیکیوں کا پورا بدلہ دیا جائے اور برے کام کرنے والوں کی برائی کی پوری سزا دی جائے. یہ عقل بھی اس بات کو مانتی ہے. اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ دنیا کا قانون مکمل طور پر سزا نہیں دے سکتا. مثلا ایک آدمی اگر ایک قتل کر دے تو بدلے میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ زیادہ سے زیادہ اسے قتل کیا جا سکتا ہے. چلو ایک آدمی کو قتل کیا، اس کے بدلے میں اس کو قتل کر دیا گیا، لیکن ایک آدمی 1000 آدمیوں کو قتل کرتا ہے. اب بتائیے اس کو اگر قتل کر دیا جائے تو ایک ہی آدمی کا بدلہ ہوا، بقیہ 999 آدمیوں کا بدلہ کہاں پورا ہوا؟ عقل کہتی ہے کہ اس دنیا کے بعد ایک ایسی عدالت ہونی چاہیے، ایک ایسا عالم ہونا چاہیے جہاں پر ایسی عدالت ہو جو 999 جو لوگ مارے گئے اس کے ہاتھ سے بلا وجہ، اس کی اسے سزا ملے. عقل اس بات کو کہتی ہے، مانتی ہے اس کو. اس کے بعد ایک چیز اور بھی ہے کہ یہ بتاؤ کہ اللہ تعالی نے تمہارے اندر جانوروں سے زیادہ صلاحیت رکھی ہے کہ نہیں؟ بولے ہاں رکھی ہے. تو اگر تم وہی کام کرو جو جانور کرتے ہیں تو تم میں اور جانور میں فرق کیا رہا؟ کم سے کم جانوروں کو جو صلاحیت دی گئی تھی اس کا انہوں نے پورا پورا فائدہ اٹھایا، یہ تم کو جو زائد صلاحیت دی گئی تھی اس کا تم نے فائدہ کیوں نہیں اٹھایا؟ اور یہ زائد صلاحیت دیا جانا در حقیقت اس بات کی دلیل ہے کہ جانوروں سے الگ تم ایک چیز ہو، جانوروں سے الگ ایک چیز ہو، اور جو صلاحیت الگ سے تم کو دی گئی ہے اس کے بارے میں قیامت کے دن تم سے سوال کیا جائے گا کہ اس صلاحیت کو تم نے فائدہ کیوں نہیں اٹھایا. تو وہ کثیر من الناس بلقاء ربهم لکافرون. یہ ایک بحث تھی باس بادل موت کے تعلق سے کہ اعتراض اگر ہو تو یہ جواب دیا جا سکتا ہے. اس کے بعد یہ فرمایا گیا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اس نے تمہارا ایک جوڑا بنایا، بیوی تمہارا ایک جوڑا بنایا، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا تاکہ تم اس سے سکون حاصل کرو، جسمانی سکون، روحانی سکون، دماغی سکون. اور میں یہ کہوں کہ یہ پورا عالم اگر عورت نہ ہوتی تو پورا عالم پھیکا ہوتا. آج دنیا کے اندر جو کچھ رانائی اور دل فریبی ہے وہ سب کچھ عورت کی مرہون منت ہے. تبھی تو اقبال نے کہا، وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، کائنات کی تصویر میں جو رنگ بھرا ہوا ہے وہ عورت کی وجہ سے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اسے بنایا ہے تمہارے سکون کے لیے. اگر آدمی جوانی کے عالم میں ہے تو سمجھو اس کے لیے مودت، اور دونوں بوڑھے ہو گئے تو ایک دوسرے کے لیے رحمت. آدمی لیٹا ہوا ہے، بڑھیا پاس میں بیٹھی ہوئی ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتی لیکن چپ چاپ بیٹھی رہتی ہے اسے اپنے شوہر کے پاس، اور شوہر کو قدر سکون رہتا ہے کہ میری شریک حیات میرے قریب ہے بڑھاپے میں. مومن آیات ہی. اور سب سے بڑا بد نصیب آدمی وہ ہے جس کا جوڑا نہ ہو، جس کا کوئی شریک حیات نہ ہو، وہ کیا جانے دنیا کا سکون کیا ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ اس نے تمہارا جوڑا بنایا تاکہ تم اس سے سکون حاصل کرو، سکون جسمانی بھی اور سکون روحانی بھی. گویا عورت کے بغیر انسان نامکمل ہے، ناقص ہے. اور میں یہ کہوں تو بیجا نہ ہوگا کہ مرد مرد کے لباس میں رہتے ہوئے عورت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا، اور عورت عورت کے لباس میں رہتے ہوئے مرد سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. ضروری ہے
اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے، اگر بلا عذر کوئی آدمی اس سنت کی ادائیگی نہیں کرتا تو وہ مجھ میں سے نہیں ہے. شادی کی طاقت رکھتے ہوئے شادی نہ کرنا درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے، شادی ضرور کرنی چاہیے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فطرت پر بحث فرمائی ہے کہ ہر انسان فطرت پر پیدا ہوتا ہے. کل مولود ما من مولود الا وهو يولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه. ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے اور جیسا ماحول ہوتا ہے اس میں ڈھل جاتا ہے. ماں باپ اگر یہودی ہیں تو اسے یہودی بنا دیتے، عیسائی ہیں تو عیسائی بنا دیتے، مجوسی ہیں تو مجوسی بنا دیتے. اس کا مطلب یہ کہ انسان ماحول سے متاثر ہوتا ہے، لیکن فطرت جو ہوتی ہے وہ ختم نہیں ہوتی، دبی رہتی ہے، دب جاتی ہے مگر ختم نہیں ہوتی. اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فطرت اللہ الذی فطر الناس علیہ لا تبدیل لخلق اللہ. فطرت کو کوئی ختم نہیں کر سکتا، فطرت دب تو جاتی ہے مگر ختم نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور حضرت ہارون کے یہ حکم ہوا کہ فرعون کے پاس جاؤ اور اس کے سامنے اللہ کی بات رکھو. اس کا مطلب یہ ہے کہ فرعون کے بھی سدھرنے کے امکانات تھے، اگر امکانات نہیں تھے تو پھر ان دونوں نبیوں کے پاس یہ وحی کیوں آئی کہ فرعون کے پاس جا کر کے دعوت و تبلیغ پیش کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہوں کی وجہ سے آدمی کی فطرت دب تو جاتی ہے مگر ختم نہیں ہوتی، فنا نہیں ہوتی. اس کے بعد ایک بات کہی گئی کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ مجرم کو پکڑے گا تو مجرم قسم کھا کر کہے گا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ. قسم کھا کر کے مجرم کہے گا کہ باری تعالیٰ دنیا میں ہم بس ایک گھڑی کے علاوہ ٹھہرے ہی نہیں، بس ایک گھڑی ٹھہر کر کے آئے ہیں. ایک سوال یہاں ہو سکتا ہے کہ اللہ کے سامنے کیا بندہ جھوٹ بول پائے گا قیامت کے دن؟ ہاں بول سکتا ہے، لیکن قبر میں منکر نکیر کے سامنے، منکر نکیر کے سامنے بولے، منکر نکیر کے سامنے جھوٹ نہیں بول سکتا کوئی، اللہ کے سامنے جھوٹ بول سکتا ہے. کیوں؟ منکر نکیر کے سامنے قبر میں کوئی آدمی جھوٹ نہیں بول سکتا، مگر اللہ کے سامنے قیامت میں عدالت میں اللہ کی آدمی جھوٹ بول سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ منکر نکیر کو غیب کا علم نہیں ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے کہ صحیح بول رہا ہے، لہذا وہ وہاں جب بولے گا تو سچی بولے گا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ عالم الغیب ہے، سچ بولے گا تو سچ باری تعالیٰ سنے گا، لیکن جیسے ہی آدمی جھوٹ بولنا شروع کر دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زبان پر مہر لگا دے گا، اس کے آدھا اس سے بات کریں گے. وہاں جھوٹ بولے گا مگر اس کا جھوٹ کھل جائے گا، باری تعالیٰ اس کی زبان پر مہر لگا دیں گے اور اس کے آدھا بات کریں گے کہ یہ غلط بول رہا ہے. لہٰذا اللہ کے سامنے وہاں جھوٹ تو بول سکتا ہے، اس لیے مکمل آزادی ہوگی جھوٹ بولنے کی یا سچ بولنے کی، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جھوٹ اور سچ کو الگ الگ کر دے گا. لیکن قبر کے اندر فرشتے جھوٹ اور سچ کو الگ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ان کے پاس غیب کا علم نہیں ہے. تو وہ یوم تقوم الساعۃ یقسم المجرمون، قیامت کے دن لوگ قسم کھا کر کے مجرمین کہیں گے کہ ہم دنیا میں ایک لمحے کے علاوہ اور زیادہ دیر تک نہیں ٹھہرے. اس کے بعد یہ کہا گیا ومن الناس من یشتری لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ، کچھ لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں. لہو الحدیث سے مراد یہ گانے بجانے والی چیزیں ہیں، گانے بجانے والی چیزیں. اب آپ گانے بجانے والی چیزیں جتنی بھی ہیں ان کے اوپر لہو الحدیث کا انتباق کر سکتے ہیں. یہ حضرت ابن عباس کی تفسیر ہے کہ لہو الحدیث سے مراد آلہ غنا ہے، گانا سننے کے آلات جتنے بھی ہیں سب لہو الحدیث ہیں. اور اس آیت کریمہ کا ایک پس منظر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تبلیغ و دعوت کرتے اور کچھ لوگ اگر اسلام کی طرف مائل ہوتے تو مکہ کے اندر ایک آدمی تھا جس کا نام نظر ابن حارث تھا، اس نے کچھ لونڈیاں رکھ رکھی تھیں جو بہت اچھا گاتی تھیں، بہت اچھا بجاتی تھیں، اور جب وہ دیکھتا کہ کچھ لوگ اسلام کی طرف مائل ہو رہے ہیں تو وہ ان لونڈیوں کو ان کے پاس بھیج دیتا، اس کو شراب پلاتی اور گانا سناتی، اور تھوڑی دیر کے بعد یہ معلوم ہوتا کہ اسلام کی طرف جو میلان ہوا تھا ان نوجوانوں کا وہ میلان ختم ہو چکا ہے. تو ان گانے بجانے والی چیزوں کو قرآن حکیم نے لہو الحدیث کہا، مومن الناس من یشتری لہو الحدیث. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ بچوں کی تربیت کس طرح کرنی چاہیے. بچہ جیسے ہی شعور کی دہلیز میں قدم رکھے، 7 سال کا ہو تو نماز کی تعلیم دو، اور اگر 10 سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھے تو مارو، یہ کہا گیا. اور جیسے ہی تھوڑے سوجھ بوجھ والا ہو جائے فوراً اس کے سامنے توحید کی بات رکھو.
وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. سب سے پہلے اپنے بچے کے سامنے جو دعوت رکھیں گے, جو بات سمجھائیں گے, وہ توحید کی بات ہے, اور شرک سے نفرت اس کے دل میں ڈالنا ہے کہ اے میرے بچے, شرک سب سے بڑا گناہ ہے, سب سے بڑا ظلم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حضرت لقمان علیہ السلام کا حوالہ دیا ہے کہ انہوں نے اپنے بچے کو اپنے سامنے بٹھا کر کے کہا کہ میرے بچے, اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا, اس لیے کہ شرک یہ ظلم عظیم ہے, سب سے بڑا ظلم ہے. اب دیکھیے, اللہ کا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. حضرت لقمان نے اللہ کا حق اپنے بیٹے سے بیان کر دیا, تو اللہ یہ فرما رہا ہے کہ میرے بندے نے اپنے بیٹے سے میرا حق بیان کیا, تو اب میں اپنے بندے کا حق اس کے بیٹے سے بیان کرتا ہوں. کیا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, ہم نے بیٹے انسان کو وصیت کی کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے. دیکھو, باپ نے اپنے بیٹے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق بیان کیا, تو اللہ تعالیٰ نے بیٹے سے اس کے ماں باپ کا حق بیان فرمایا, اور یہ کہا کہ میری توحید کے بعد حسن سلوک کے سب سے زیادہ مستحق تیرے ماں باپ ہیں. ماں باپ کا درجہ یوں سمجھ لیں کہ باپ سے تین گنا درجہ ماں کا بڑھا ہوا ہے, اس لیے کہ ایک تو ماں 9 مہینے پیٹ میں رکھتی ہے, باپ ایسا نہیں کرتا, لہذا ایک مرتبہ تو یوں ماں کا بڑھ گیا. دوسرے, پیدائش کے وقت جو تکلیف اٹھاتی ہے وہ تکلیف مرد نہیں برداشت کر سکتا اور نہیں کرتا, یوں اس کا دوسرا مرتبہ بڑھ گیا. اور اس کے بعد پیدا ہونے کے بعد اپنا خون دودھ بنا کر کے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو دودھ میں تبدیل کر دیتا ہے, اس کو پلاتی رہتی ہے, یہ تیسرا درجہ اس کا یوں بڑھ گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ماں کا درجہ باپ سے تین گنا بڑھا ہوا ہے, لہذا ماں بالمقابل باپ کے زیادہ حسن سلوک کی مستحق ہے. لیکن اس کے باوجود اگر وہ کسی ایسی بات کا حکم دے شرک کا یا خلاف شریعت, تو اس میں ان کی اطاعت نہیں ہے, بقیہ جائز کاموں میں ان کے ہر حکم کی تابع داری کرنا ضروری ہے. اس کے بعد اپنے بیٹے سے یہ کہہ رہے ہیں, اے میرے بیٹے اقم الصلاۃ, دیکھیے توحید کے بعد نماز کا درجہ, اقم الصلاۃ یا بنی اقم الصلاۃ, اے میرے بیٹے توحید تیری سمجھ میں آ گئی, اب نماز کو قائم کر, توحید کے بعد نماز کا درجہ ہے. وامر بالمعروف, اور دیکھ بھلائی کا حکم دے, ونہ عن المنکر, اور منکر چیزوں سے بری باتوں سے روک, اور وصبر علی ما اصابک, اور بری چیزوں سے روکتے وقت اگر کوئی تکلیف آئے تو اس تکلیف کے اوپر صبر کر, ان ذلک من عزم الامور, اس لیے کہ یہ بڑے بڑے اولو العزم انبیاء اکرام کا کام ہے. اور پھر اس کے بعد اخلاقی تعلیم دے رہے ہیں, ولا تسعر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مرحا, اپنے گالوں کو مت پھلا, متکبر نہ بن, کوئی بات کرے تو گالوں کو پھلا لے جس سے تکبر ظاہر ہو, اور زمین پر چل تو اکڑ کر کے نہ چل. ولا تمشی فی الارض مرحا ان اللہ لا یحب کل مختار فخور, اللہ تبارک و تعالیٰ کسی اترانے والے کو اور فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا. اور وقصد فی مشکک وغضض من صوتک, اور جب چل تو باوقار انداز سے چل, اور جب بول تو میانہ انداز میں, معتدل انداز میں اپنی آواز نکال, چیخ کر کے بلا وجہ لوگوں کو مرعوب کرنے کے لیے تیز آواز مت نکال, اس لیے کہ سب سے بری آواز دنیا میں گدھے کی آواز ہوتی ہے. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. اب آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ ایک آدمی تقریر کرتے ہوئے, ایک آدمی اللہ کا پیغام پہنچاتے ہوئے اپنی آواز کو تیز کرتا ہے, کیا اس کی بھی ممانعت ہے؟ نہیں, یہاں اس آواز کی ممانعت ہے جس سے کسی کے اوپر روب ڈالا جا رہا ہو. اے ادھر آ, تو یہ جو چیخ کر کے کسی کے اوپر روب ڈالنے کی بات جو کہی جا رہی ہے, ایسی تیز آواز کو گدھے کی آواز سے تشبیہ دی گئی ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ گدھوں سے بری آواز تو دنیا میں ہے بہت سارے جانوروں کی, تو سب سے بری آواز گدھے کی ہی کیوں کہی گئی؟ تو ایک جگہ میں نے لکھا ہوا دیکھا کہ یہ تشبیہ کیوں دی گئی ہے. کہتے دنیا میں جتنے بھی جانور ہیں آواز نکالتے ہیں تو اس میں ایک ریدم ہوتا ہے, لیکن گدھے کی آواز ایسی اس میں کوئی ریدم نہیں ہوتا. اسی وجہ سے ان انکر الاصوات لصوت الحمیر کہا گیا. یہ کہیں پڑھا ہے میں نے کہ قرآن حکیم میں ایسی بات کیوں کہی. یہ میوزک جو سیکھتے ہیں, میوزک کے اوپر جو کمانڈ رکھتے ہیں وہی بتا سکتے ہیں.
قرآن حکیم نے ایک عجیب و غریب مسئلہ بیان کیا موسیقی کا کہ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر, سب سے بری آواز گدھے کی آواز. میں حیران تھا کہ دنیا میں بہت سارے جانوروں کی آوازیں ایسی ہیں جسے ڈر لگتا ہے, بہت خوفناک آوازیں ہوتی ہیں, بری آوازیں ہوتی ہیں, تو صرف گدھے کی آواز کو سب سے بری آواز کیوں کہا گیا؟ تو اس نے لکھا ہے کہ دنیا کے جتنے بھی جانور ہیں آواز نکالتے ہیں تو ہر آواز میں ایک ریدم ہوتا ہے, لیکن گدھا اس کی آواز کے اندر کوئی ریدم نہیں ہوتا, اسی وجہ سے یہ آواز دنیا کی سب سے بری آواز ہے. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ پانچ چیزوں کے علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں, پانچ چیزوں کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں. ان اللہ